अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सेलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुनें, क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम सबक पढ़ने जा रहे हैं। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें, ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। तो आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज हम 12वीं जमात की उर्दू लाजमी की किताब से मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की लिखी हुई निहायत ही खूबसूरत हम्द का तनकीदी और इम्तिहानी नुक्ता नज़र से जायज़ा लेंगे। ये सेशन आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए यकीन माने एक गेम चेंजर साबित होने वाला है। आज के इस लेक्चर को हमने बड़ी तरतीब से 4 हिस्सों में बांटा है। सबसे पहले तारुफ और बाकायदा पढ़ाई, फिर अशार की तफसीली और गहरी तशरीह, उसके बाद नज़्म का मरकज़ी ख़याल और पैगाम, और आखिर में सबसे अहम आपके इम्तिहानी सवालात व जवाबात। तो बस फोकस्ड रहें। तो चलें वक्त ज़ाया किए बगैर अपने पहले हिस्से यानी तारुफ और पढ़ाई की तरफ बढ़ते हैं। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान उर्दू अदब और सहाफ़त का एक ऐसा नाम जिससे हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं। 1873 से 1956 तक का इनका दौर है। याद रखने की बात यह है कि ये हम्द उनके मशहूर मजमूए कलाम हुब्सियात से ली गई है। हुब्सियात यानी वो कलाम जो उन्होंने क़ैद खाने की मुश्किलों और सऊबतों के दौरान लिखा। अब ज़रा सोचें, क़ैद की तन्हाई में इंसान का अल्लाह पर कितना पुख्ता यकीन होता है। यही दर्दमंदी आपको इनके अशार में नज़र आएगी। अब हम इस हम्द को उसके दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी के साथ पढ़ेंगे। अल्फाज के चुनाव और उनकी काट पर ज़रा गौर कीजिएगा। पहुँचता है हर एक मैकश के आगे दौरे जाम उसका, किसी को तशना लब रखता नहीं है लुत्फ़े आम उसका। गवाही दे रही है इसकी यकताई पे ज़ात उसकी, दुई के नक्श सब झूठे हैं, है सच्चा एक नाम उसका। हर एक ज़र्रा फ़ज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का आके देता है पयाम उसका। सरापा मौसियत में हूँ, सरापा मग़फ़िरत वो है, ख़ताकोशी ये रविश मेरी, ख़तापूशी है काम उसका। मरी इफ़्तादगी भी मेरे हक़ में उसकी रहमत थी, कि गिरते गिरते भी मैंने लिया दामन है थाम उसका। हुई ख़त्म उसकी हुज्जत ज़मी के बसने वालों पर, कि पहुँचाया है उन सब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलाम उसका। बुझाते ही रहे फूंकों से काफिर इसको रह रहकर, मगर नूर अपनी साथ पर रहा होकर तमाम उसका। अब हम आते हैं अपने दूसरे और सबसे अहम हिस्से की तरफ, यानी अशार की तफसीली तशरीह। देखिए स्टूडेंट्स, बोर्ड के पेपर्स में सिर्फ मुश्किल अल्फाज के मानी लिखना तशरीह नहीं कहलाता। आपको शायर का फ़लसफ़ा समझना होगा। आपके ख्याल में मुसन्निफ इन इब्तिदाई अशार में आखिर क्या साबित करना चाह रहे हैं? आइए इस पर बात करते हैं। पहले शेर को ही देख लें। शायर ने कितनी खूबसूरती से इस तारे का इस्तेमाल किया है। दौरे जाम यानी मेखाने में चलने वाला प्याला। लेकिन यहाँ इसका असल मतलब क्या है? ये दरअसल अल्लाह ताला की लामहदूद आलमगीर रहमत की अलामत है। और लुत्फ़े आम का मतलब है वो मेहरबानी जो सबके लिए, हर एक के लिए बराबर हो। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान हमें ये समझा रहे हैं कि अल्लाह का रिज़्क़ और उसकी अता किसी ख़ास तबके या मज़हब तक महदूद नहीं है, बल्कि कायनात की हर प्यासी रूह तक उसकी रहमत पहुँचती है। कोई एक शख्स भी उसके दर से तशना लब यानी प्यासा या खाली हाथ नहीं लौटता। अब ज़रा इन दो इस्तिलाहात पर गौर करें। यकताई, जिसका मतलब है अल्लाह की मुकम्मल वहदानियत यानी उसका एक होना, और उसके बिल्कुल बरक्स है दुई, यानी अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ठहराने का झूठा नज़रिया। दूसरे और तीसरे शेर में मौलाना कायनात की हर एक चीज़ को अल्लाह की वहदानियत के गवाह के तौर पर पेश कर रहे हैं। फ़िज़ा का एक एक ज़र्रा, हवा का हर एक झोंका चीख चीख कर यही पैगाम दे रहा है कि भाई इस कायनात के निज़ाम को चलाने वाली सिर्फ एक ही हस्ती है। शिर्क के जितने भी दावे हैं वो सब झूठे हैं, सिर्फ एक अल्लाह का नाम ही सच्चा है। अक़ीदत तौहीद की इससे शानदार तशरीह शायद ही कोई हो। चौथे शेर में आते हैं तो इंसान की आजिज़ी और अल्लाह की बड़ाई का कमाल तकाबुल मिलता है। सरापा मासियत में हूँ, यानी मैं सर से लेकर पैर तक गुनाहों में डूबा हुआ हूँ। यहाँ शायर सिर्फ अपनी ज़ात की बात नहीं कर रहे, बल्कि हम सब की यानी पूरी इंसानियत की बात कर रहे हैं कि इंसान कितना कमज़ोर है। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो अल्लाह सरापा मग़फ़िरत है, माफ़ी का समंदर है। ये बात सीधी हमारे दिल पर लगती है ना? ये हमें एहसास दिलाती है कि हम कितने छोटे हैं, लेकिन साथ ही ये भी सिखाती है कि अल्लाह की रहमत से
کبھی بھی مایوس نہیں ہونا۔ اسی بات کو ذرا آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے سامنے دو بالکل متضاد رویے ہیں۔ ایک ہے خطا کوشی، جو انسان کا کام ہے، یعنی بار بار غلطیاں کرنا، اور دوسرا ہے خطا پوشی، جو ہمارے رب کی شان ہے، یعنی ان خامیوں پر پردہ ڈال دینا، انہیں معاف کر دینا۔ اب سیاق و شباق کے حوالے سے یہ نقطہ امتحانات کے لیے بہت ضروری ہے۔ ذرا سوچیں، کیا آپ اس نظریے سے اتفاق کرتے ہیں کہ ہماری ان گنت کوتاہیوں کے باوجود یہ اللہ کی پردہ پوشی ہی ہے جو ہمیں دنیا میں ذلیل ہونے سے بچاتی ہے؟ بالکل۔ اور یہی ندامت اور شکر گزاری کا احساس اس شعر کی اصل روح ہے۔ پھر 5ویں شعر میں مولانا اپنی بے بسی اور افتادگی کا ذکر کرتے ہیں، جس کا مطلب ہے گر جانا یا مصیبت میں پڑنا۔ لیکن یہاں ایک بہت گہرا فلسفہ ہے۔ وہ اس گرنے کو، اس تکلیف کو بھی اللہ کی رحمت مان رہے ہیں۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ اس لیے کیونکہ اسی ٹھوکر نے، اسی مشکل وقت نے انہیں اللہ کی طرف واپس موڑ دیا۔ گرتے گرتے ہی صحیح، لیکن انہوں نے اپنے رب کی رحمت کا دامن تھام لیا۔ اسٹوڈنٹس، عملی زندگی میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ ناکامیاں یا مشکلات ہمیں ہرانے یا مایوس کرنے کے لیے نہیں آتی، بلکہ ہمارے کردار کو سنوارنے اور ہمیں اللہ کے مزید قریب کرنے کے لیے آتی ہیں۔ چھٹے شعر میں آ کر موضوع ایک بہت ہی خوبصورت موڑ لیتا ہے۔ اب حمد کے ساتھ ساتھ رسالت کا بھی ذکر آ گیا ہے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین والوں پر اپنا پیغام اور اپنی دلیل بالکل مکمل کر دی ہے، لیکن کیسے؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کا سچا کلام یعنی قرآن مجید دنیا تک پہنچایا اور ہدایت کا کام مکمل کر دیا۔ یہ شعر عقیدہ ختم نبوت کو اتنے جامع اور شاندار انداز میں بیان کرتا ہے کہ انسان داد دیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اور آخر میں نظم کا مقطع۔ یہاں شاعر براہ راست ایک قرآنی آیت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ منکرین اور باطل قوتیں تو ہمیشہ سے یہی کوشش کرتی آئی ہیں کہ اللہ کے نور کو یعنی دین اسلام کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں، لیکن بھئی یہ نور کوئی عام چراغ تھوڑی ہے، اس کی حفاظت کا وعدہ تو خود اللہ نے کیا ہے۔ اسی لیے ہر مخالفت اور سازش کے باوجود وہ اپنے مقررہ وقت پر پوری شان و شوکت کے ساتھ مکمل اور غالب آ کر رہے گا۔ یہ شعر ہمیں حق کی فتح کا یقین دلاتا ہے اور معاشرے میں ایمان کی پختگی کا درس دیتا ہے۔ اشعار کی تشریح مکمل کرنے کے بعد اب ہم چلتے ہیں حصہ سوم کی جانب۔ نظم کا مرکزی خیال اور پیغام، یہ وہ حصہ ہے جو بورڈ امتحانات میں آپ کے نمبر بناتا ہے۔ آئیے اس پورے سبق کا نچوڑ نکالتے ہیں۔ اس پوری حمد کا مرکزی خیال ان 5 بنیادی نکات کے گرد کھڑا ہے۔ پہلا، اللہ کی عالمگیر رحمت جو بنا کسی تفریق کے ہر پیاسے تک پہنچتی ہے۔ دوسرا، عقیدہ توحید یعنی کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی وحدانیت کا گواہ ہے۔ تیسرا، ہماری انسانی کمزوریاں اور خطا کوشی کے مقابلے میں اللہ کی لامحدود بخشش اور خطا پوشی۔ چوتھا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ کے پیغام اور حجت کی تکمیل۔ اور پانچواں سب سے اہم نقطہ، نور الہی کا ہمیشہ قائم رہنا، جسے کوئی دشمن نہیں مٹا سکتا۔ اگر آپ ان 5 پوائنٹس کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں تو یقین کریں آپ کا مرکزی خیال مکمل طور پر تیار ہے۔ اور اب باری ہے ہمارے چوتھے اور آخری یعنی سب سے پریکٹیکل حصے کی، امتحانی سوالات و جوابات۔ اسٹوڈنٹس، آپ جانتے ہیں کہ اب بورڈ پیپرز کا پیٹرن رٹے والا نہیں رہا، بلکہ تجزیاتی اور کانسیپچول ہو گیا ہے۔ تو آئیے ان سوالات کو اسی زاویے سے سمجھتے ہیں۔ یہ ایک زبردست تشریحی سوال ہے۔ اس کا جواب لکھتے وقت آپ نے خطا کوشی اور خطا پوشی کی اصطلاحات کا حوالہ لازمی دینا ہے۔ آپ بتائیں گے کہ انسان جو سراپا معصیت ہے، اس کی تو فطرت ہی بھول چوک ہے، لیکن ہمارا رب سراپا مغفرت ہے۔ یہ تقابل اس لیے پیش کیا گیا ہے تاکہ انسان کبھی تکبر میں نہ آئے اور اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہو کر ہمیشہ اس رب کریم کی رحمت کا امیدوار رہے۔ اس کانسیپچول سوال کا جواب یہ ہے کہ آخری شعر دراصل ایک قرآنی مفہوم کو بیان کرتا ہے۔ نور سے مراد یہاں دین اسلام اور اللہ کی ہدایت ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، باطل قوتوں نے ہمیشہ حق کی آواز کو دبانے اور مٹانے کی پوری کوشش کی ہے، لیکن انہیں کبھی کامیابی نہیں ملی۔ اس کا پیغام بہت واضح ہے کہ اللہ کا پیغام ابدی ہے اور دنیا کی کوئی بھی مخالفت یا سازش اس کے غلبے کو نہیں روک سکتی۔ مجھے پوری امید ہے کہ آج کی اس وضاحتی سیشن سے اس حمد کے حوالے سے آپ کے تمام کانسیپٹس بالکل کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔
اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ براہ کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنی پڑھائی پر فوکس رکھیں، محنت کرتے رہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔